बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सैयद तनवीर इकबाल बुखारी। कंगनपुर, जो तहसील चुनिया ज़िला कसूर का एक सरहदी गांव है, इससे तकरीबन 7 किलोमीटर के फासला पर एक गांव तांगड़िया मौजूद है। जुमेरात 20 फरवरी को 5 बजे के करीब वहाँ पे एक क्रिकेट प्लेग्राउंड जो है उसको बनाया जा रहा था। उसके अंदर काम करने के लिए ट्रैक्टर लगाया गया था। वो ट्रैक्टर अचानक किसी चीज़ से टकराता है और टकराने के बाद रुक जाता है। जब वहाँ पे काम करने वाले लोग ट्रैक्टर ड्राइवर से पूछते हैं कि ट्रैक्टर चलाते क्यों नहीं हो, तो वो कहता है कि मेरे ट्रैक्टर का जो किराया या उसका ब्लेड है वो किसी चीज़ के साथ रुक गया है। इसके बाद वहाँ पे अहले इलाका और बच्चे जो ग्राउंड के अंदर मौजूद थे वो उसको देखते हैं, तो वो देखते हैं कि लोहे की कुछ सख्त चीज़ है जिसके साथ ट्रैक्टर रुक चुका है। वो उसको थोड़ा खोदना शुरू करते हैं और फिर उनकी हैरत में इजाफा होता चला जाता है। वो क्या देखते हैं कि एक मिसाइल नुमा या रॉकेट या बम या मिसाइल जो है वो उनकी नज़रों के सामने 6 फुट तक खोदने के बाद उन्हें समझ आती है कि ये कोई मिसाइल है। सोशल मीडिया के ऊपर इस बात की धूम मच जाती है। पुलिस को इसकी इत्तला हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे हसास इदारे भी आना शुरू हो जाते हैं। जब ये इत्तलाएँ हसास इदारों के अफसरान बाला तक पहुँचती हैं तो वो वहाँ से अवाम को हटा देते हैं। पूरे ज़िला कसूर की मशीनरी इस जगह पर पहुँच जाती है। असिस्टेंट कमिश्नर, डीएसपी, एक्सियन और इसके अलावा आर्मी के ऑफिसर्स यहाँ पर पहुँच जाते हैं। जब वो इस चीज़ के ऊपर तहकीकात करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ये रशियन साख्ता बम N66 है जो इंडिया ने 1971 की जंग में इस इलाके में फायर किया था। जिस जगह पर बम पाया जाता है उसके बिल्कुल साथ रेलवे ट्रैक का पुल है। रेलवे ट्रैक का पुल जो है उसको टारगेट करने के लिए ये बम जहाज के ज़रिए वहाँ गिराया जाता है। अहले इलाका और बुजुर्ग बताते हैं कि ये 1971 के अंदर 4 बम यहाँ पर गिराए गए थे, जिसमें से 2 बम तो मौका पर फट गए और वो इस तरीका से फटे कि नीचे तक इतना गड़ा बन गया कि नीचे पानी नजर आने लग गया। 2 बम नहीं फट सके। एक बम आज से कुछ अर्सा पहले भी इसी तरह आर्मी ने ब्लास्ट किया था। ये जब ग्राउंड को बनाया जा रहा था और ये बम निकला है तो इस बम को ब्लास्ट करने के लिए एयरफोर्स की टीम को तलब किया गया, क्योंकि ये बम ज़्यादा तबाकुन था। कोई 12 मन के करीब इसका वज़न बताया जाता है, जिसमें इसमें कोई मनों के हिसाब से जो है वो बारूद मौजूद था। 1971 से लेके 2020 तक 50 साल के अरसे में ये बम बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ था। आर्मी और हमारे आर्म्ड फोर्सेस इस बात से को जानती थी कि अगर ये बम फट जाता तो बहुत ही तबाही का बायस बन सकता था। एयरफोर्स की हिदायत के मुताबिक वहाँ पे 15 से 20 फीट का गड़ा बनाया गया। उस गड़े के अंदर इस बम को नस्ब लंबा लिटा दिया गया। अब इसके ऊपर माहिरीन कहते हैं कि बम क्यों नहीं फट सका। उसकी वजह यह है कि इस इलाके के बुजुर्गों ने बताया है कि जिस जगह पे ये बम गिरा वहाँ पे एक दरख्त था। जब ये बम गिराया गया तो उस दरख्त में टकराने की वजह से इसका एंगल चेंज हो गया और इसका वो हिस्सा ज़मीन को नहीं छू सका जिसके लगने से इस बम को ब्लास्ट होना था। इसका पीछे जो इसका टेल वाली साइड थी वहाँ से इसका एक पर भी टेढ़ा था, जो इस बात का गवाही दे रहा था कि ये बम जब दरख्त से टकराया तो इसका एंगल चेंज हुआ और ये अपनी टेल वाली साइड से ज़मीन के साथ टकराया, जिसकी वजह से ये फट नहीं सका। इन बम का फटने का असूल यही होता है कि जब ये ज़मीन की तरफ टकराते हैं तो इनका अगली वाली टेल हेड वाला सर जो है उसके ऊपर एक फायर पिन लगी होती है। जब ये बम ज़मीन से टकराता है तो फिर ये दोबारा 4 फीट तक उछलता है और 4 फीट के अंदर जाकर ये ब्लास्ट होता है और उससे ये तबाही
پھیلانے کا باعث بنتا ہے۔ اس بم کو عوامی نظر میں لوگ یہ کہہ رہے تھے ڈیفیوز کیا جائے گا، لیکن یہ بم ڈیفیوز نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ نہ ہی اس کی کوئی ٹیکنیکس باہر ہوتی ہیں، نہ اس کی کوئی تار اور ایسی چیز باہر ہوتی ہے۔ تو اب جس طریقے سے اس بم کو بلاسٹ کیا گیا، زمین کے اندر 15 سے 20 فٹ کا ایک گڑھا کھودا گیا، اس گڑھے کے اندر اس کو بم کو لٹا دیا گیا۔ اس کے بعد اس کی فائر پن والی سائیڈ کو کھول کے اس کے اندر بارود لگایا گیا، اور پھر اس کے اندر ٹائم بم لگا کر اس علاقہ سے ہر قسم کی جانی جو زندگی کے نقصان کا اندیشہ تھا اس کو بچانے کے لیے 4 کلومیٹر ریڈیس کے اندر تمام گاؤں کے لوگوں کو، ان کے جانوروں کو گاؤں سے باہر نکال دیا گیا۔ تانگڑیا گاؤں کے اندر موجود لوگوں کو باہر نکال دیا گیا، ان کے جانوروں کو 4 کلومیٹر تک شفٹ کر دیا گیا۔ انہیں یہ ہدایات کی گئیں کہ آپ دروازے بھی کھلے رکھیں، اگر گاڑیاں وہاں پہ موجود ہیں تو ان کے شیشے کھلے رکھیں، کیونکہ بم کی آواز اور اس کی دھمک اور اس کے دھماکے سے جو اس کا پریشر تھا، اس سے شیشے بھی ٹوٹ سکتے تھے، دروازے کھڑکیاں ٹوٹ سکتے تھے، اور اس سے انسانوں کے دلوں کے اوپر یا انسانی جانوں کے اوپر اس دھماکے کے ساتھ اس طرح سے پیدا ہوتے ہیں کہ وہ ان کو زندگی کو نقصان پہنچا سکتے تھے۔ اس بم کو بلاسٹ کرنے سے پہلے ہر قسم کی سیکیورٹی فورسز کو، پولیس، آرمی اور سب کو اس علاقے سے 4 کلومیٹر دور تک پھیلا دیا گیا۔ اس کے چلانے سے پہلے پورے علاقے میں ایمبولینسز نے ایمرجنسی ہارن بجا کر عوام کو وہاں سے نکالا، اور ٹاؤن کمیٹی، میونسپل کمیٹی، کنگن پور کا عملہ جو ہے وہ گھر گھر جا کر لوگوں کو باہر نکالتا رہا کہ ان کی زندگی کی ضمانت تھی۔ جو چیز جو لوگ اس کو سمجھتے ہیں، اور میں حیران ہوتا ہوں اور عوام حیران ہوتی رہی کہ جب یہ بم زمین سے نکلا تو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے اس کے ساتھ کھیل رہے تھے، اس کے ساتھ اپنی سیلفیاں اور تصویریں بنا رہے تھے، لیکن جب متعلقہ ادارے، حساس ادارے وہاں پہ پہنچے تو انہیں اس کی بم کی تباہ کاریوں کے بارے میں علم تھا، اس لیے انہوں نے ہر شخص کو وہاں سے دور ہٹا دیا۔ یہ بم جب بلاسٹ کیا گیا تو پھر یہ زمین کے اندر 15 فٹ گہرائی میں ہونے کے باوجود اس کا جب وہ مٹی اور دھوئیں کے بادل 15 سے 20 فٹ تک اوپر تک اٹھے، اور 4-5 کلومیٹر تک اس کی لرزش اور دھمک اور دھماکہ جو ہے وہ محسوس کیا گیا۔ ایک گاؤں کے اندر ایک ڈونکی جو ہے اس کی ڈیتھ بھی ہوئی۔ لوگ کہتے ہیں کہ وہ گاؤں سے باہر نہیں نکل سکی، وہ بیمار تھی، لیکن اس دھمک سے اس کے دل پر اتنی جو ہے وہ اس کی چوٹ لگی کہ اس کی موت واقع ہو گئی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہماری فورسز نے ہمیں یہاں سے نکالا ہے اور اس نکالنے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے، تو اس کے پیچھے مقصد یہی تھا کہ اس دھمک سے دیواریں گرنے کے اندیشے ہو سکتے ہیں، آپ کے دروازے ٹوٹنے کے اندیشے ہو سکتے ہیں، آپ کے جسم کے اوپر، دل کے اوپر اس کے دھماکے کے اتنے جو ہے زبردست اثرات آ سکتے ہیں کہ کوئی جانی نقصان ہونے کا اندیشہ تھا۔ ناظرین، آپ یہ دیکھیے کہ یہ بم کس قدر ہولناک تھا۔ حالانکہ 71 میں، آج سے 50 سال پہلے، ٹیکنالوجی اتنی مضبوط نہیں تھی اور بم اتنے تباہ کن نہیں تھے، لیکن یہ دیکھیں کہ اس کے جنگ کے 50 سال بعد زمین میں گڑا رہنے کے باوجود بھی یہ ویپن جو ہے یہ بیکار نہیں ہوا تھا، اور اس کو آج بھی چلا دیا گیا۔ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ اس کے ساتھ جو بم باندھا گیا وہ چلا ہے، دوسرا بم نہیں چلا، لیکن اس کے ساتھ کوئی بم نہیں باندھا گیا، صرف اس کے بارود کو جو ہے وہ ہیٹ پہنچانے کے لیے اس کے ساتھ کوئی مواد لگایا گیا، جس کو 20 منٹ کا ٹائم لگانے کے بعد وہاں سے ہماری فورسز کے جوان جو ہیں وہ بھی اپنی گاڑیوں پر تیزی سے 3 کلومیٹر کا علاقہ جو ہے وہ نکل کر چلے گئے۔ آپ ہماری سکرین پر اس کے شروع سے لے کے آخر تک، گراؤنڈ سے لے کر اس کی بلاسٹ تک کے تمام مناظر دیکھ رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ بم جہاں سے برآمد ہوا خالی میدانی علاقہ تھا، اس کو وہیں پہ بلاسٹ ہونا تھا اور وہاں پہ اس کو بلاسٹ کر دیا گیا۔ لیکن میں اس بات سے اب بھی پریشان ہو رہا ہوں کہ اگر خدا نخواستہ کہ بم وہاں جس طرح سے بچے کھیل رہے تھے یا کوئی ایسے حالات پیدا ہو جاتے کہ یہ اگر خدا نخواستہ پھٹ جاتا تو اس سے کتنی ہولناکی جو ہے وہ پھیلتی۔ اور ناظرین، جنگیں کبھی بھی امن نہیں لاتی۔ 1971 سے اب تک 50 سال گزر چکے ہیں۔ وہ بم جو ہے وہ آج بھی موجود تھا
اسے آج ضائع کرنے کے لیے بھی اتنے انتظامات کرنے پڑے ہیں۔ تو میں سوچتا ہوں کہ انسانوں کو پیار محبت کے ساتھ اس دنیا کے اندر رہنا چاہیے، کیونکہ جنگ صرف اور صرف ہولناکیاں لاتی ہے، انسانیت کی تباہی کا باعث بنتی ہے۔ تو ناظرین، اس پروگرام کے کرنے کا مقصد آپ لوگوں تک علاقے کی جو اہم خبر ہے وہ پہنچانا تھا۔ تو آپ کے پی نیوز دیکھتے رہیے، اور ہم آپ کے لیے جو اہم اطلاعات، جو اہم پروگرام ہوں گے، جو ہم ضروری ہوگا کہ آپ لوگوں کے علم میں لایا جائے، وہ انشاءاللہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔